अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, रमज़ान शुरू हुआ है लेकिन टेंशन यूं लग रहा है कि मुल्क में बढ़ गई है, बेचैनी बढ़ गई है। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि शायद रमज़ान के बाद कुछ हल्ला गुल्ला ऐसा बढ़ेगा कि तहरीक की शक्ल इख्तियार कर लेगा, दमादम मस्त कलंदर होगा और हम देखेंगे कि सड़कों पर और ऐवानों में हर जगह एक शोर मचेगा। लेकिन लग रहा है कि रमज़ान का इंतज़ार नहीं किया गया और बल्कि यानी रमज़ान ख़त्म होने का इंतज़ार नहीं किया गया, पहले ही ताकतवरों की तरफ से कुछ ऐसे मामलात कर दिए गए हैं जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कि इससे पहले शायद ये स्ट्रैटेजी बना रही थी कि आहिस्ता आहिस्ता तहरीक की तरफ बढ़ेंगे या मोमेंटम आहिस्ता आहिस्ता गेन करेंगे, तो अभी उनकी बस एक अलामती प्रोटेस्ट करने की या इस तरह की एक प्लानिंग नजर आ रही थी। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि उन्हें खुलकर मैदान में आना पड़ेगा, क्योंकि दूसरी तरफ से पे दर पे इस किस्म के वार हुए हैं कि अब उनके पास कोई और चारा नहीं है कि वो खुलकर मैदान में आए। दो तीन चीज़ें जो हुई हैं उसके ऊपर बात करना बड़ा ज़रूरी है। एक तो जनाब जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है उसके ऊपर भी एक बुरी नज़र जो है वो डाल दी गई है और उसके ऊपर क्या अली अमीन गंडापुर साहब को नाअहल करके उनकी हुकूमत गिरा दी जाएगी, क्या सूरत हाल बनेगी, इसके ऊपर बड़ी अहम पेशरफ्त है, आपसे बात करेंगे। फिर जो आपको खबर दी थी कि खान साहब को बिल्कुल टोटली आइसोलेट कर दिया गया जेल में और उनकी खैरियत के हवाले से बहुत खदशात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जिसके बाद मजीद उनकी परेशानी बढ़ गई है कि किसी किस्म की अंदर से कोई खबर नहीं आ रही कि खान साहब कैसे हैं, किस हाल में हैं, किसी को मिलने नहीं दिया जा रहा। तो एक अजीब किस्म का कर्फ्यू सा नाफिज कर दिया गया डयाला जेल के बाहर। इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर एक और ज़्यादा प्रेशर बन गया है और अब उन्हें कुछ करना पड़ेगा। और इसी तरह से कुछ दिनों से हम देख रहे थे कि पीटीआई की जो इंटरनल पॉलिटिक्स हैं और एक दूसरे के साथ जो इख्तिलाफात हैं उसकी वजह से भी एक प्रेशर बड़ा बिल्डअप हुआ था और ये सब कुछ मिल मिला के अब लग रहा है कि इवेंचुअली एक बड़ी तहरीक में बदलने जा रहा है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास शायद कोई और ऑप्शन नहीं रह गया सिवाय इसके कि अब उन्हें खुलकर मैदान में आना ही होगा, क्योंकि दूसरी तरफ से हालात ऐसे पैदा कर दिए गए हैं कि मामलात को चलने नहीं दिया गया। अव्वल तो हम ये कहेंगे कि पहले कोशिश ये थी दूसरी तरफ से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो भी उसके साथ ज्यादती हुई है इलेक्शन में उसको चुप करके एक्सेप्ट कर ले और उसके बाद कुछ बेहतर अगर चलने का सिस्टम के साथ इशारा दे तो शायद चीज़ों को मैनेज किया जाता। लेकिन पीटीआई ने ऐसा इशारा नहीं दिया तो उसके बाद फिर मजीद उनके ऊपर सख्ती की गई है और ये सख्ती मुतादिद तरीकों से की गई है। पहले तो जैसे मैंने आपको बताया कि खान साहब को डयाला जेल में जो सूरत हाल दरपेश है उसकी वजह से बहुत से खदशात लाहक हो गए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप है और इमरान खान साहब की जो फैमिली है उसको भी इस बात का कंसर्न है कि इमरान खान साहब की जिंदगी खतरे में है और खुदा न खास्ता उन्हें कत्ल करने का प्लान बनाया जा चुका है। अलीमा खान साहिबा ने आज सभी काजमी साहब के साथ एक इंटरव्यू में ये बात कही है कि अव्वलन हमें ऐसा लग रहा है कि खान साहब को बनी गाला मुंतकिल किया जाएगा और फिर उसके बाद चूंकि वो एक ऐसी जगह है जो शायद इतनी सिक्योर नहीं है, आसपास उसके बिल्कुल एक जंगल बियाबान है, तो ऐसी सूरत हाल से फायदा उठाते हुए कहीं ये ना हो कि कोई अटैक करवा के खान साहब को मारने की कोशिश की जाए। तो ये अलीमा खान साहिबा जो हैं वो बड़ा आपको मालूम है कि कितना सेंसिटिव रिश्ता है उनका खान साहब के साथ, बहन है वो उनकी, लेकिन वो इस तरह ब्लंटली अगर ये बात कर रही हैं तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि ये कितना सीरियस इशू इस वक्त बनता नजर आ रहा है। इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत की तरफ से उमर अयूब साहब, बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इन्हीं खदशात का इजहार किया गया है और उन्होंने ये कहा है कि ना सिर्फ आईन और कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है बल्कि वो ये समझते हैं कि इस सारे मामले में खान साहब की जान को भी शदीद खतरात हैं और वो नहीं समझते हैं कि स्टेट के पास खान साहब सिक्योर हैं, ये उनके अल्फाज थे। तो इसलिए ये उनकी तरफ से भी अब खदशात सामने आ चुके हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये एक सिचुएशन तो बना दी गई है लेकिन अब इसका हल क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने क्या जा रही है। तो इसके ऊपर दो तीन चीज़ें हैं। एक तो जैसे ही ये खबरें आना शुरू हुई तो उसके बाद सोशल मीडिया पर एक बहुत प्रेशर डेवलप होना शुरू हो गया। हमने देखा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर सोशल मीडिया टीम है उनकी तरफ से ख़ास तौर पर जो मौजूदा क़यादत है उसके ऊपर ये दबाव डाला जा रहा है कि आप
فوری طور پر اس سلسلے میں اپنا لاہ عمل دیں، حکمت عملی بنائیں کہ کیا آپ کی اس وقت اسٹریٹجی ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ ایک مدھم سی پریس کانفرنس کر دیں اور کہہ دیں لیں جی حق ادا ہو گیا، یہ نہیں چلے گا. اب ہمیں سیریس کنسرنز ہیں کہ اس معاملے کے اوپر خان صاحب کی جان کو بہرحال کسی طور خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا. تو یہ پریشر بڑھ رہا تھا اور پھر الٹیمیٹلی اس میں مزید اضافہ بھی ہوا. پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ کی طرف سے فوری طور پر یہ اسٹیٹمنٹس آنا شروع ہو گئے، جیسے کہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ اب ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں باقی بچہ سوائے اس کے کہ ہمیں اڈیالہ جیل کے سامنے ایک دھرنا دینا پڑے، وہاں پر احتجاج کرنا پڑے اور وہاں پر تمام لیڈرشپ کو موجود ہونا چاہیے. اسی طرح کی پھر بات چیت جو ہے وہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب کی طرف سے بھی سامنے آئی. انہوں نے کہا کہ اگر کل صبح تک بھی ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی تو پھر اس کے بعد کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم سڑکوں پر آئیں اور دھرنا دیں بلکہ اڈیالہ جیل میں. یہی ڈیمانڈ سوشل میڈیا ٹیم کی طرف سے کی جا رہی ہے کہ جتنے بھی لوگ یہاں پر اس وقت سینیٹرز ہوں، ایم پی ایز ہوں، ایم این ایز ہوں اور جو ایون فارم 45 سے جیتے ہوئے لوگ ہیں جن کو بعد میں ہروایا گیا، یہ تمام لوگوں کو چاہیے، تمام ٹکٹ ہولڈرز جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ فوری طور پر اڈیالہ جیل پہنچیں. ان کے پیچھے خود بخود لوگ بھی وہاں پر پہنچ جائیں گے، کارکن بھی پہنچیں گے، عام پبلک بھی پہنچنا شروع ہو جائے گی اور یہاں پر ایک بڑا دھرنا اس وقت تک کیا جائے جب تک کہ خان صاحب کے اوپر سے یہ پابندی ہٹا نہ دی جائے یا ان کے لیے معاملات جو ہیں وہ طے نہ کیے جائیں. تو ان کی طرف سے بھی یہ سٹیٹمنٹس آنا شروع ہو گئے. پھر علیمہ خان صاحبہ نے اسی انٹرویو میں جس کا میں نے پہلے ذکر کیا وہاں پر انہوں نے بھی یہ بات کی کہ خان صاحب کہیں یا نہ کہیں، لیڈرشپ یہ کہے نہ کہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ جو تمام پاکستان تحریک انصاف کے ممبرز ہیں ان کو چاہیے کہ خان صاحب کی جان کی حفاظت کے لیے اڈیالہ جیل پہنچیں، اور اب نہیں تو کب. پھر یہ ایک ٹائم ہے موومنٹ کا اور یہاں پر اب وہ سچویشن آ چکی ہے کہ اور کسی بھی چیز کے اوپر ویٹ بھی کر سکتے ہیں، شاید کچھ نہ کچھ اس پہ ہم سوچ بھی سکتے ہیں، لیکن خان صاحب کی جان کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. اور اگر اس طرح کے خدشات ہیں کہ خدا نہ خواستہ ان کی جان کو خطرہ ہے تو پھر کیسے خاموش بیٹھا جا سکتا ہے. تو اوورآل سارا دن یہ ایک کشمکش چلتی رہی اور اس کے بعد حماد اظہر صاحب کا ایک ٹویٹ آتا ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ تمام جو قیادت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی، کارکنان، سپورٹرز، ہر کوئی بالکل ریڈی رہے اور کسی بھی وقت کوئی بھی اس سلسلے میں حکمت عملی ترتیب دے کر آپ لوگوں کو فوری طور پر آگاہ کیا جائے گا، اعلان کیا جائے گا اور پھر آپ کو اسی کے مطابق ایکٹ کرنا ہوگا. تو انہوں نے بھی الرٹ کر دیا اور تیار رہنے کی ہدایت کر دی ہے. تو اوورآل اب یہ تمام چیزیں دیکھتے ہوئے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف رمضان کے اندر ہی، یعنی پہلے تو ان کا ارادہ تھا کہ شاید رمضان کے بعد کوئی موومنٹ سٹارٹ کریں، لیکن اب شاید وہ اس کا انتظار نہیں کریں گے کہ رمضان ختم ہو، بلکہ اب حالات ایسے بن گئے ہیں کہ انہیں فوراً ہی شاید ایک ایجیٹیشن مزاحمت کرتے ہوئے سڑک پر آنا پڑے گا. یہ اتنا آسان نہیں ہے کیونکہ دوسری طرف اس بات کا اندازہ ہے انہیں کہ کچھ بھی سچویشن بن سکتی ہے، تو اس لیے انہوں نے یہ ساری چیزیں کیلکولیٹ کرنی ہیں اور انہوں نے اس بات کو اتنے آسان نہیں رہنے دینا کہ کوئی بھی منہ اٹھا کر آ کے اڈیالہ جیل کے سامنے بیٹھ جائے. تو یہ بات تو طے شدہ ہے کہ وہ بھی پوری طرح سے ایک رکاوٹ بھی ڈالیں گے، کریک ڈاؤن بھی کریں گے اور بھی آپ دیکھتے ہیں کہ گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں. لیکن پی ٹی آئی کا یہ اس وقت ماننا ہے کہ اسٹریٹجی یہی ہونی چاہیے کہ سب وہاں پہنچیں اور پھر اگر سب کو گرفتار کر کے اڈیالہ میں ہی بند کرنا ہے تو کر دیں پھر بند. اگر آپ پوری کی پوری اپوزیشن کو بند کر دیتے ہیں تو آٹومیٹکلی اس کا ایک الگ سے پریشر جو ہے وہ جنریٹ ہوگا اور میڈیا میں، انٹرنیشنل میڈیا میں یہ بات آئے گی کہ اس طریقے سے جو ہے پوری کی پوری اپوزیشن کو اٹھا کے جیل میں بند کر دیا گیا ہے. تو یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اور پھر اگر یہاں پر ایک غیر معمولی تعداد اکٹھی ہو جاتی ہے لوگوں کی تو پھر واقعتاً کافی مشکل ہو جائے گا اسٹیٹ کے اداروں کو کسی بھی طرح کی طاقت کا استعمال کرنا. تو لیکن ادھر اسٹیٹ کی پالیسی یہ نظر آتی ہے کہ وہ یہ کوشش کریں گے کہ کسی بھی طرح ایک جمگھٹا، ایک دھرنا یہاں پر نہ ہونے دیا جائے اور لوگوں کو نکلتے کے ساتھ وہیں پر ان کے علاقوں میں ہی روک لیا جائے. اور اس سلسلے میں ہمیں مختلف پیغامات جو ہیں ابھی سے نظر آنا شروع ہو گئے ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب نے خان صاحب سے ملنے کے حوالے سے جو بات کی تھی اس کے اوپر پہلے ہی وزیر پنجاب کی طرف سے یہ ایک آ چکا ہے نوٹس کہ جناب انہیں ملنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. تو پنجاب انتظامیہ نے پہلے ہی انہیں منع کر دیا. حالانکہ یہ بھی اب ایک کلیش ہے کہ کیا ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اتنا بے اختیار ہے کہ انہیں دوسرے صوبے میں آ کر کہیں پر جانے کے لیے پرمیشن چاہیے اور انہیں وہ پرمیشن نہ دی جائے. تو یہ بڑی عجیب و غریب سی صورتحال ہو جائے گی، لیکن یہ کیا گیا ہے. اور پھر اسی طریقے سے باقی جگہوں پر بھی اسی طرح ان کی بھی پوری پلاننگ چل رہی ہے کہ کسی بھی طرح پاکستان تحریک انصاف کو کسی بڑی موومنٹ میں داخل نہیں ہونے دینا. تو اب یہ دونوں اپنی طرف سے ایک آپ سمجھ لیں کہ آمنے سامنے آ چکی ہے سچویشن اور دونوں میدان میں کھل کر آ چکے ہیں. اب اس کی کیا رزلٹ نکلتا ہے یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن حالات یقینی طور پر بھی
काबिल इत्मीनान नहीं हैं। मुराद सईद साहब ने आज एक ट्वीट किया है, वो भी देखना बड़ा ज़रूरी है। मुराद सईद साहब को सब लोग बहुत मिस भी कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, क्योंकि वो ये समझते हैं कि इमरान खान साहब के बाद वो एक ऐसी क़यादत है जिनके ऊपर वो लोग उसी तरह ट्रस्ट करते हैं, और वो समझते हैं कि खान साहब की साथ उनकी जो लॉयल्टी है वो बिल्कुल किसी तरह शक व शुबे से बालातर है। तो मुराद सईद साहब ने आज इस सिलसिले में एक बड़ा अहम ट्वीट किया है। उन्होंने भी पहले तो हालात की सारी संगीनी के ऊपर बात की है, और फिर उसके बाद उन्होंने कुछ मशवरे भी दिए, कुछ तजावीज़ भी दी हैं कि क्या हो सकता है। उन्होंने अपने मुख्तलिफ मेंबर्स को ये हिदायत दी हैं कि आप लोग ना सिर्फ ये कि असम्बलियों के अंदर हर जगह पर, हर प्लेटफॉर्म पर खूब आवाज़ उठाएं इसके ऊपर। उन्होंने ये भी कहा है कि आप लोग टॉक शोज़ में जाएं तो इमरान खान की तस्वीर लेकर टॉक शो में जाएं, और अगर कोई एंकर इस पर एतराज़ करे तो आप उसके प्रोग्राम में शामिल ना हों, लेकिन ये कोशिश करें कि जहाँ पे आप जाएं खान की तस्वीर लेकर जाएं और उसकी रिहाई की बात करें वहाँ पर, तो हर तरह से इस आवाज़ को ज़्यादा मौसर किया जाए। फिर उन्होंने भी ये बात की है कि एजुटेशन के लिए भी हर तरह तैयार होना होगा, और इस बात को जहन में रखें कि किसी भी तरह के हालात का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन जैसे उनका ये मानना है कि 18 मार्च को जब इमरान खान साहब की पेशी के मौके पर हमने देखा था कि एक गैर मामूली सूरत हाल थी, लेकिन उसके बावजूद भी हमने देखा कि किस तरीके से खान साहब वहाँ से बच के वापस आ ही गए थे। तो उनका ये मानना है कि इसी तरह गैबी मदद शामिल रहेगी और अवाम की एक बड़ी तादाद साथ होगी और आप लोगों को फतह हमकिनार करेगी, लेकिन आपने इस चीज़ को अब बिल्कुल ऐसे कैजुअली जाने नहीं देना, ये इतनी आसान बात नहीं है। फिर उन्होंने इसके साथ साथ ये भी कहा है कि जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं और जो पीटीआई के अहदेदारान हैं, उनको भी चाहिए कि इस मौके के ऊपर वो भी एक्टिव रोल प्ले करें और बाहर की दुनिया को इस मामले में ज़्यादा इंगेज करें और दबाव बढ़ाएं। तो ये भी उनकी तरफ से कहा गया। इसी तरीके से उन्होंने वकला से भी ये कहा है कि वकला तंजीमें और जो वकला की रिप्रेजेंटेशन है पीटीआई की मुख्तलिफ जगहों पर, उनको भी चाहिए कि वो अब एक फ़ाल किरदार अदा करें और खूब इस मामले के ऊपर उठाएं बात को, और इस तरह हर तरफ से जब बात उठेगी, दबाव बढ़ाया जाएगा तो ही बात बनेगी। अदरवाइज ये ना हो कि हम एक ऐसा नुकसान करवा बैठें कि जो कभी हमसे पूरा ना हो सके। तो ये सारी बातें हैं जी। और अली जफ़र साहब, बैरिस्टर अली जफ़र साहब ने आज हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में इस बात का ऐलान कर दिया है कि अब हमें तहरीक चलानी पड़ेगी और हमें रमज़ान का भी इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। तो अब ये ओवरऑल हमें सारी जो एक चीज़ है वो नज़र आ रही है कि फ़िक्र बढ़ चुकी है खान साहब के हवाले से, और पीटीआई अब एक धमाकेदार स्ट्रैटेजी बनाकर मैदान में आ रही है, और उन्हें शायद आने पर मजबूर भी कर दिया गया पैदर पे ऐसी चीज़ें करके। मैंडेट भी चोरी किया गया, मखसूस नशिस्तें भी छीन ली गई, फिर खान साहब से मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी गई है। अब एक और जो इसमें इन्होंने कार्ड खेला है वो ये कि अली अमीन गंडापुर साहब, जिनको खान साहब ने वजीर आला बनाया है, उनकी नाअहली के लिए दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन में दायर कर दी गई है। JUIF की तरफ से ये दरख्वास्त दायर की गई है उनके किसी मेंबर की तरफ से कि जी जो अली अमीन गंडापुर साहब है, इन्होंने कोई असासे जो है नामजदगी फॉर्म में जमा नहीं कराए और उसको डिक्लेयर नहीं किया, तो 62(1)(f) के तहत जो है उनकी नाअहली की जाए। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने इस दरख्वास्त को काबिल समाअत करार भी दे दिया, और इस सिलसिले में अली अमीन गंडापुर साहब को 24 मार्च को एक नोटिस भी भेज दिया है 24 मार्च के लिए कि वो इस सिलसिले में जवाब दाखिल कराएं। तो ये फिर से आपको एक पैटर्न नजर आ रहा है कि जैसे खालिद खुर्शीद साहब को वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान थे, उन्हें नाअहल किया गया था, इसी तरीके के अब वार जो है शायद ये अली अमीन गंडापुर पे करने जा रहे हैं और उन्हें नाअहल करार दिया जाएगा, ताकि जो एक खान साहब की तरफ से नामजदगी थी जिसके ऊपर नापसंदीदगी का इजहार किया गया था कि जी ये नहीं कोई और बंदा होना चाहिए, लेकिन खान साहब ने उन्हीं को प्रेफर किया, तो इसके ऊपर एक जवाबी वार आना था, और वो जवाबी वार अब हमें नजर आ रहा है। तो अल्टीमेटली अब ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है इलेक्शन कमीशन के बाकी फैसले देखते हुए कि इस फैसले का भी अंजाम यही होगा कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आएगा। और फिर उसके बाद आप देखिए फिर उसके बाद क्या होगा, फिर उसके बाद एक और रिएक्शन आएगा। अगर आप खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलटते हैं, उनका वजीर आला नाअहल करते हैं, ज़ाहिर है कैबिनेट भी डिसॉल्व हो जाएगी, तो फिर वहां पर एक अजीबोगरीब सूरत हाल बनेगी। और फिर अगर वहां पर लोग बड़ी तादाद में बाहर निकलेंगे तो फिर ये इमरजेंसी नाफिज करके गवर्नर राज लगाने की पोजीशन में होंगे। तो ये सब कुछ ये कर सकते हैं। इस वक्त सदर भी इनके पास है, तो अगर वजीर आजम की तरफ से ऐसी कोई एडवाइस जाती है या KP गवर्नर की तरफ से जाती है तो उनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है कि वो इस चीज़ के लिए सोचें। तो ये बिल्कुल वैसे भी कौन सा ये आइन और कानून को फॉलो करके ही कोई काम कर रहे हैं। तो अब ये हालात इस तरफ जा रहे हैं कि ये KP हुकूमत के ऊपर भी पूरा वार करेंगे, और इसके सिलसिले में ये पहली ईंट जो है वो रख दी गई है। अब देखना यह है कि अली अमीन गंडापुर साहब इस तलवार जो लटकती हुई तलवार है,
اس کے اوپر کیا تھوڑا سا پیچھے ہٹیں گے, فرنٹ فٹ پر رہیں گے, یا پھر آگے بڑھ کر یہ لڑائی لڑیں گے, جو کہ سب اس وقت انہیں ظاہر اس نظر سے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ وہی ایک واحد اس وقت پاور ہے اس وقت پی ٹی آئی کے پاس, جو کہ کسی حد تک کوئی اپنی فورس جو ہے وہ اسرٹ کر سکتی ہے. تو اب یہ ساری جی کہانی ہے, اور اب اس ساری کہانی میں جو پاکستان تحریک انصاف کی اپنی کہانیاں تھیں وہ بھی تھوڑی سی دبی ہیں ویسے تو, کیونکہ پچھلے 2-3 دن سے بہت زیادہ یہ لڑائیاں لڑی جا رہی تھی کہ کون پی ٹی آئی کا غدار ہے, کون عمران خان سے وفادار ہے یا نہیں ہے. اور شیر افضل مروت صاحب بہت زیادہ خاص طور پر تنقید کی زد میں تھے. انہوں نے جو ایک توجیہ بھی دی تھی کہ جی ان کے بھائی کو جو عہدہ ملا ہے وہ اس لیے کہ جی وہ کام کروا سکیں یہ وہ, تو اس پہ بھی لوگ مطمئن نہیں ہوئے, اور پھر تھرو آؤٹ ان کے بیانات اس طرح کے تھے جس کے اوپر سب تنقید کر رہے تھے. لیکن ایسے میں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ شیر افضل مروت صاحب ہی وہ پی ٹی آئی کے اس وقت ممبر ہیں جو کہ کھل کر اس بات پر آئے ہیں کہ فوری طور پر اس کا حل یہی ہے کہ ایک بڑا دھرنا جو ہے, احتجاج جو ہے, وہی پروٹیسٹ جو ہے وہی کام کرے, ورنہ عدالتوں کا حال تو ہم دیکھ چکے ہیں. بلکہ اب آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ عدالتوں کے حوالے سے جو جج صاحب سنگل بینچ اس وقت ہمیں نظر آ رہا تھا کہ مختلف شخصیات کو ملنے کی اجازت دے رہے تھے خان صاحب سے, اس کے اوپر بھی ایک اپیل جو ہے فائل کر دی گئی ہے اور اس کو انٹرٹین بھی کر لیا گیا ہے. تو اب یہ بھی آپ دیکھیں کہ کتنا انٹرسٹنگ ہے کہ عدالت سے بھی یہ راستہ روکنے کی کوشش ہے کہ خان صاحب کو عدالت میں جو یہ اجازت مل رہی ہے کہ ان سے لوگ مل سکیں اس کا بھی راستہ روکا جائے. تو عدالتوں کی تو یہ صورتحال ہے. تو شیر افضل مروت صاحب کھل کر اس معاملے پر سامنے آئے ہیں کہ نہیں, ہمیں اب اسی طرف جانا پڑے گا, اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. تو جہاں بہت ساری لیڈرشپ کے اوپر یہ کویشچنز ہیں اور اس بارے میں ان کے جو بہت سارے لوگ ہیں وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ یہ کمپرومائزڈ ہیں, یہ بزدل ہیں, یا یہ کوئی احتجاج نہیں کرنا چاہتے, یا پھر یہ کہیں ایسا تو نہیں موقع پرست ہیں کہ یہ چاہ رہے ہیں کہ خان صاحب جیل میں ہی رہیں اور یہ آگے بڑھ جائیں اور آگے لیڈ کر جائیں, تو کہیں ایسی بات تو نہیں. تو لوگوں کے ذہن میں, پی ٹی آئی کے سپورٹرز کے ذہن میں اس بارے میں بہت سے سوالات ہیں اور وہ اٹھا بھی رہے ہیں. لیکن اب جب سے یہ سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے تو سب اب اس بات پہ فوکس کر رہے ہیں کہ خان صاحب کے حوالے سے جو ہے معاملات کو پہلے طے کیا ہونا ضروری ہے, طے ان کا ہونا ضروری ہے, ان کا باہر لانا ضروری ہے. اس میں ایک بات مجھے سمجھ نہیں آتی ویسے کہ پی ٹی آئی کو اتنی کیوں اس بات کے اوپر تشویش ہوتی ہے اگر کوئی شخص جو ہے وہ بہت پاپولر ہونے لگے, یا وہ کوئی بات ایسی کرتا ہے کہ جس کے اوپر سب یہ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ کوئی ریپلیسمنٹ آ گئی ہے یا اس طرح. یہ ایک بڑی بالکل اوپن اینڈ شٹ بات ہے کہ عمران خان ہی پی ٹی آئی ہے اور پی ٹی آئی عمران خان ہے. کسی بھی جڑے ہوئے شخص کو جو عمران خان سے جڑا ہوا ہے, اس کی پاپولیرٹی, اس کی عزت یا اس کی محبت جو اس کو اس وقت تک مل رہی ہے کارکن سے, وہ اس وجہ سے ہے کیونکہ وہ خان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. شیر افضل مروت کو تو کوئی جانتا بھی نہیں تھا 1 سال پہلے تک, لیکن وہ خان سے جڑا تو اس کی ایک ہم نے دیکھا کہ پاپولیرٹی بھی بنی اور لوگ اس سے پیار بھی کرنے لگے کارکن, اور وہ ایک پراؤڈ پولر بن گیا. اگر آج وہ یہ کہہ دے کہ بھئی خان کو بھول جاؤ اور مجھے ہی اپنا لو, تو کیا خیال ہے آپ کا کہ واقعی لوگ ان کے ساتھ اسی طرح جڑے ہوں گے؟ نہیں جڑے ہوں گے. تو مجھے نہیں پتا کہ یہ لوگ کیوں اتنے انسیکیور ہو جاتے ہیں ایسی چیز سے جب کوئی یہ بات کرتا ہے کہ جی خان کی کوئی ریپلیسمنٹ کی بات ہو رہی ہے. خان کی ریپلیسمنٹ ان کی زندگی میں تو خیر بالکل ہی ممکن نہیں ہے کسی طور بھی, اور جو کوئی بھی خان کے خلاف کھڑا ہوگا, ان کے سامنے آ کے کھڑا ہوگا, وہ پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹر کے لیے بالکل بھی قابل قبول نہیں ہوگا. وہ 1 منٹ میں اس کو نیچے گرائیں گے اور فارغ کر دیں گے. تو یہ تو کوئی آپشن ہی نہیں ہے کہ کوئی بھی آ کے یہ سمجھے کہ جی اب وہ اتنا پاپولر ہو گیا کہ وہ خان کو ہٹا دے گا. تو یہ مجھے نہیں پتا یہ انسیکیورٹی کیوں سوشل میڈیا ٹیم کے اوپر اتنی زیادہ ایک وارد رہتی ہے. باقی طرز عمل پہ اختلاف ہو سکتا ہے کہ کوئی بہادر ہوتا ہے وہ ذرا کھل کے بات کرتا ہے, کوئی سوچتا ہے کہ نہیں یار بات چیت سے کوئی مسئلہ حل کر لیا جائے. تو ہر ایک کی اپنی ایک اسٹریٹجی ہو سکتی ہے, سوچ ہو سکتی ہے, اس کے اوپر بالکل بات ہو سکتی ہے اور کویشچن بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس کو اس بات سے جوڑنا کہ کوئی ریپلیسمنٹ ہی بن جائے گا یا بننا چاہتا ہے, وہ میرا خیال ہے ہر وقت ہر اس شخص کو جو اس وقت اسمبلی میں ہے یا نہیں ہے جو خان سے جڑا ہوا ہے, اس کو اس بات کا پتہ ہے کہ خان کی ریپلیسمنٹ وہ بن نہیں سکتا. تو اس لیے یہ اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ یہ خوف تو بلا وجہ کا ہی ہے. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی زندگی کے بعد کیا ہوتا ہے وہ ایک الگ بات ہے. لیکن اب بھی تو ظاہر ہے کہ یہ تو کوئی سننا بھی نہیں چاہتا کہ عمران خان صاحب کو کچھ ہو, کیونکہ اس وقت تو ان کی جو زندگی ہے وہ بڑی ناگزیر ہے پاکستان کی سالمیت کے لیے بھی, ان کے اپنے لیے بھی, اور جو اس وقت حالات و واقعات ہیں اس میں تو کسی طور بھی ان کو کسی نقصان کا متحمل نہیں ہو سکتا ملک. تو اللہ تعالیٰ خیریت رکھے, ان کی زندگی صحت سلامتی کے لیے سب دعا گو ہیں. لیکن میرا خیال ہے یہ وقت آ گیا ہے کہ
اب ٹوٹلی بالکل آمنے سامنے کی پوزیشن جو ہے اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، اور اگر اس کو کوئی اوائڈ کرنا چاہتا ہے تو پھر کرنا تو چاہیے پہلے سے ہی. ہم تو سوچتے ہیں کہ بھئی اس طرح کی سچویشن کیوں ہو، اپنے لوگوں کے خلاف ہی کیوں کوئی کھڑا ہو جائے. اصل بات یہ ہے کہ آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ لوگوں کی ول کیا ہے، اور اس کے اوپر جو ہے اس کو موقع دیں، اس کو سرنڈر کرنا چاہیے. لیکن اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جو طاقت کے نشے میں چور لوگ ہیں ان کی رائے کچھ اور ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اس وقت بالکل کسی طرح کی بھی مفاہمت یا پھر سوچ بچار سے آری ہیں، اور ایک رتھلیسنس کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہمیں دکھائی دے رہا ہے. تو بہرحال جی اللہ تعالیٰ وطن عزیز کے اوپر اپنی رحمت فرمائے. رحمتوں کا مہینہ ہے، لیکن ہمارے ملک میں تو ایسا لگتا ہے کہ رحمت اٹھ ہی گئی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.